नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल-लैल मक्की सूरत है। लैल यानी रात, ठीक है। तो यहाँ भी अल्लाह ताला कसम खा के बात शुरू कर, चलिए शुरू करते हैं। वल्लैली इज़ा यग़शा, वल्लैली कसम है रात की, इज़ा जब, यग़शा वो छा जाए, रात की कसम जब वो छा जाए। यग़शा के माने क्या होते हैं? ढांप लेना, ठीक है। और रात क्या करती है? रात ढांप लेती है पूरे दिन को, ठीक है। गोया ऐसे महसूस होता है जैसे किसी ने चादर उड़ा दी, ब्लैंकेट उड़ा दी, ठीक है। तो रात क्या करती है? वो छा जाती है, वो कवर कर देती है, ठीक है। इस तरह का मज़मून हम और भी जगह पढ़ते हैं ना, जैसे सूरह इसरा में आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रात और दिन जो है ना, ये दो निशानियां हैं, ठीक है। वजअलना लैला व नहारा आयतैनी, ठीक है। और हमने बनाया रात और दिन को दो निशानियां। फमहौना आयतल लैली वजअलना आयतन नहारी मुबसिरा। और क्या है? फमहौना, और हमने धुंधला कर दिया, आयतल लैली रात की निशानी को। रात कैसी होती है? ढांप लेती है, अंधेरा कर देती है, छा जाती है, धुंधली कर देती है। उसको अल्लाह ताला ने कैसे बनाया है? महौना। और वजअलना आयतन नहारी मुबसिरा, और हमने बनाया रात की निशानी को मुबसिरा यानी रोशन, ठीक है। हर चीज रोशन कर देती और रोशन हो जाती है। वल्लैली इज़ा यग़शा, कसम है रात की जब वो छा जाए या जब वो ढांप लेती है। और फिर क्या है? वन्नहारी इज़ा तजल्ला, और कसम है दिन की, इज़ा जब, तजल्ला वो रोशन हो जाए या रोशन हो। दिन की कसम जब वो रोशन होती है या रोशन हो। तजल्ली किसको कहते हैं? तजल्ली यानी जाहिर होना, नुमाया होना, रोशन होना, ठीक है, शाइन होना। तो दिन जब आता है तो क्या होता है? हर चीज रोशन हो जाती है, हर चीज नजर आने लगती है, राइट? तो तजल्ली हो जाती है। तो कसम है दिन की जब वो रोशन हो। फिर वमा खलक़ ज़कर वल उन्सा, वमा और उसकी जिसने, खलक़ा पैदा किया, किसको? अज़्ज़कर वल उन्सा, मुज़क्कर को और मुअन्नस को, ठीक है। उस जात की कसम, अल्लाह ताला की कसम खा रहे हैं यहाँ पर अल्लाह ताला, और उस जात की कसम जिसने मुज़क्कर और मुअन्नस बनाए। अल्लाह ताला यहाँ पर ये नहीं कह रहे हैं कि मर्द और औरत बनाए, ठीक है, बल्कि मुज़क्कर और मुअन्नस। मुज़क्कर और मुअन्नस जानदार, जानवरों, इंसानों तमाम के लिए आ जाता है। जितने भी मुज़क्कर और मुअन्नस हैं, चाहे वो जानवर हो या इंसान, तो हर चीज को अल्लाह ताला ने क्या बनाया है? एक मुज़क्कर और एक मुअन्नस बनाया, ठीक है। सूरह नजम में भी आता है ना, व अन्नहु खलक़ ज़ौजैनि ज़कर वल उन्सा, और वही है जिसने ज़ौजैनी जोड़े बनाए हैं दोनों के, किसके? मुज़क्कर वल उन्सा और मुअन्नस के, ठीक है। इससे पहले के सूरे में भी अगर आप देखेंगे ना, वहां भी अल्लाह ताला दिन की कसम खाते हैं, ठीक है। वहां पर दिन पहले है, वन्नहारी इज़ा जल्लाहा, वहां भी जल्ला तजल्ली सेम ही वर्ड है, ठीक है। फिर वल्लैली इज़ा यग़शा, रात की बाद में कसम, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है? वस्समाई वमा बनाहा वल अर्ज़ी वमा तहाहा, ठीक है। आसमान की और जमीन की कसम खाई गई, ठीक है। यहाँ पर आसमान और जमीन की कसम नहीं खाई अल्लाह ताला ने, यहाँ पे वमा खलक़ ज़करा वल उन्सा, राइट। तो पिछला जो सूरा है ना, वो गोया इस सूरे का क्या है? एक तरह से आंसर है, ठीक है। तो मुज़क्कर और मुअन्नस बनाए हैं, तो आसमान और ज़मीन भी क्या है? मुज़क्कर और मुअन्नस है। आसमान पानी बरसाता है, ज़मीन फूलती है, ठीक है। आसमान मुज़क्कर, ज़मीन मुअन्नस, ठीक। ये भी क्या है? फिर पेयर है, ये भी जोड़े हैं। तो इनको भी परफेक्ट अल्लाह ताला ने बैलेंस बनाया। वमा खलक़ ज़करा वल उन्सा। फिर क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला? इन्ना सअयकुम लशत्ता, इन्ना बेशक, सअयकुम, सअया जो है सई से है। सई क्या होता है? कोशिश करना, हुँ, दौड़ना, ठीक है। तो सअयकुम तुम्हारी कोशिश, लशत्ता ज़रूर मुख्तलिफ है। शत्ता शदीद की जमा है, ठीक है। तो शत्ता कहते हैं मुतफर्रिक, मुख्तलिफ, जुदा-जुदा,
अलग अलग। तो बेशक तुम्हारी जो कोशिशें हैं ना, जो बाहम तुम कोशिशें करते हो, तो वो कैसी है? वो मुतफर्रिक है, वो अलग अलग है, अलग अलग किस्म की, मुख्तलिफ है। तुम जो भी भाग दौड़ करते रहते हो जमीन में, हर एक की भाग दौड़ मुख्तलिफ तरह की है। हम्म? मसलन कोई घरों के मसाइल में फंसा हुआ है, तो वो वहां पर उसको डील कर रहा है, उसकी मुख्तलिफ तरह के मसाइल हैं। उस वो मुख्तलिफ तरह से जिंदगी गुजार रहा है। कोई बाहर की दुनिया में, जॉब में, या जिस चीज में भी वो इन्वॉल्व है, उसमें कोशिशें कर रहा है, उसमें सही कर रहा है। तो हर एक की भागदौड़ जो है वो शत्ता है, मुख्तलिफ है, अलग अलग। ठीक है। देखिए, शत्ता दरअसल आता है, शतीत जो होता है ना, ये एक से एक, एक चीज है, एक जैसी चीज है, ठीक है, एक ही है, उसके टुकड़े टुकड़े हो जाना। ठीक है। एक है, वो अलग अलग हो जाना, इंतशार हो जाना, बिखर जाना। इसका ऑपोजिट मैं बताती हूँ, ऑपोजिट इसका है तालीफ। तालीफ यानी अल्फ। अल्फ किसको कहते हैं? उल्फत। हम्म? अल्फ दरअसल हजार को कहते हैं। ठीक है। हजार क्या होता है? हजार, एक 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 चीज जोड़कर हजार बनता है। ठीक है। तो तालीफ या अल्फ होता है टूटे हुए हिस्सों को जोड़ना। ठीक है। टूटे हुए, और ये जो चीज होती है ना, जैसे मसलन बहुत सारी लकड़ियां हैं, छोटी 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 लकड़ियां हैं, और वो लकड़ियों को जमा करके एक बंडल बना दिया, तो ये क्या बन गया? अल्फ। सब एक जगह आ गए ना, अल्फ बन गया। इसका ऑपोजिट क्या है? शता। ठीक है। एक ही लकड़ियां भी एक ही चीज है, लेकिन बिखर गई है। तो उसको जब जोड़ दिया गया तो अल्फ बन गया। राइट। और वो एक ही चीज को जब बिखार देंगे या फिर उसको फैला देंगे, मुंतशिर कर देंगे, तो वो बन जाएगा शता। तो तमाम लोग तौहीद पर थे, लेकिन सब में क्या हो गया फिर? शत्ता, इख्तिलाफ, मुख्तलिफ हो गए, अलग अलग हो गए। ठीक है। देखिए, एक दो वर्ड आते हैं अरबी में, ठीक है, डिफरेंस के लिए। एक होता है मुख्तलिफ, दूसरा है शत्ता। ठीक है। मुख्तलिफ क्या है? इख्तिलाफ, अलग अलग। लेकिन शत्ता क्या है? एक ही चीज के अलग अलग टुकड़े हों। चीज एक ही है, वो कई हिस्सों में टुकड़े टुकड़े हो जाए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, इन्ना सअयकुम लशत्ता, बेशक तुम्हारी जो कोशिशें हैं ना, वो जरूर मुख्तलिफ हैं, अलग अलग हैं। हर चीज देखिए अल्लाह ताला ने जोड़ा बनाया। इसका क्या मतलब है? हम्म, हर चीज अपने जोड़े के साथ मिलकर एक निजाम को मुकम्मिल करती है। हम्म, अगर रात के साथ दिन नहीं है तो ये निजाम चलता? अगर मर्द के साथ औरत नहीं तो क्या होता? हम्म, औरत नहीं होती, सारी दुनिया भर जाती मर्दों से, और ये हो भी नहीं सकता। चलो अगर हो भी जाता तो कैसा लगता? तो आप देखिए, कायनात में अल्लाह ताला ने हर चीज जोड़े में बनाई है। और वो जोड़ा जो होता है ना, उसी से उसकी तकमील होती है, और तकमील होने के बाद वो अपना मकसद पूरा करती है या नहीं? मसलन एक औरत या मर्द शादी नहीं करते, तन्हा रहते हैं, तो उनका वजूद का जो मकसद है वो पूरा होता है। औरत शादी नहीं करती, उसका जो मकसद है वजूद का, दुनिया में आने का, वो पूरा होता है। वो कब पूरा होता है? जब वो माँ बनती है। इसी तरह मर्द का, इसी तरह रात दिन का। रात दिन से है, और दिन रात से पहचाने जाते हैं, दोनों मिलकर 24 घंटे बनाते हैं। तो ये सारी चीजें क्या बताती हैं? तमाम चीजें क्या बताती हैं? कि ये दुनिया बेमकसद नहीं बनाई गई, इसका मकसद है। हम्म? हर चीज एक खास मकसद के लिए बनाई गई। ठीक है। तो इंसान की भी जिंदगी का एक मकसद है। क्या है मकसद? वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इंसान को आजादी भी दी है। ठीक है। अब वो जो आजादी अल्लाह ताला ने इंसान को दी है, उस आजादी के बिना पर इंसान क्या करता है? मुख्तलिफ कोशिशें करता है। लशत्ता। कोई अच्छी सिमत में कोशिश कर रहा है, कोई बुरी डायरेक्शन में जा रहा है, कोई सही कर रहा है, कोई गलत कर रहा है। लशत्ता। तो हर एक की कोशिशें जो है वो मुख्तलिफ है। किसकी नीयत क्या है करने की, किसका इरादा क्या है, तरीक़ेकार क्या है।
جیسے اگر مومنوں کی کوشش دیکھیں گے، بعض کہتے ہیں یہاں پر کم جو ہے نا، بعض مفسرین کہتے ہیں یہ سعیکم جو کم ہے نا ضمیر، یہ مومنوں کے لیے ہے۔ جیسے مومن لیں گے تو مومن کیا صحیح کر رہا ہے؟ نیکیوں کی طرف دوڑ رہا ہے، نیکیوں کے لیے سبقت کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے برعکس کافر کیا کر رہے ہیں؟ جیسے مومن قرآن کو، اللہ کی تعلیمات کو بلند کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے برعکس کافر کیا کر رہا ہے؟ قرآن کو، اس کی تعلیم، اللہ کی تعلیمات کو نیچا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ دونوں ایک دم اپوزٹ ڈائریکشن، ٹھیک ہے؟ ایک اس کو اوپر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور دوسرا نیچے کرنے، تو ہر ایک کی کوششیں جو ہے وہ مختلف ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر رات کو گواہ بنا رہے ہیں۔ رات کیا ہوتی ہے؟ رات اندھیرا ہوتا ہے، اور دن کیا ہوتا ہے؟ دن روشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ بعض یہ بھی کہتے ہیں مفسرین، جیسے دن میں روشنی ہوتی ہے نا، تو روشنی کیا ہوتی ہے؟ یہ ایک پازیٹیو لاتی ہے، پازیٹیونیس لاتی ہے نا ایک، تو علم اور یہ ایمان کی علامت ہے۔ روشنی علم اور ایمان کی علامت ہے۔ جب اندھیرا ہو جاتا ہے، اندھیرا کیا ہے؟ جہالت، کفر، شرک، اس کی علامت ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک شخص ایمان اور علم کی روشنی میں زندگی گزارتا ہے، دوسرا جہالت اور گمراہی کے اندھیرے میں زندگی گزار رہا ہے۔ واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلی۔ اسی طرح انسانوں میں بھی فرق رکھا گیا ہے۔ مرد اور عورت دونوں انسان ہیں، دونوں کے دائرے کار مزاج مختلف ہیں، اللہ تعالیٰ نے دونوں کو مختلف بنایا ہے۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں؟ اس فرق کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ نے مختلف بنایا ہے، دونوں کی فطرت، دونوں کی ذمہ داریاں مختلف رکھی ہیں، لیکن کوشش کیا کرتے ہیں کہ ایک کریں۔ دیکھیے، عورت اور مرد ان کی ذمہ داریاں الگ الگ ہیں، ٹھیک ہے؟ اسلام میں جو ہے نا، یہ برابری نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ اعتدال ہے۔ اعتدال کیا ہے؟ جس کا جو حق ہے اس کو وہ حق ملنا، صاحب حق کو حق ملنا، ٹھیک ہے؟ دونوں کو عزت ہے، دونوں کی قدر ہے، یہ سب کچھ ہے، لیکن ذمہ داریاں الگ الگ، یہ فطرت میں رکھا ہے اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے؟ ان سعیکم لشتیٰ، تمہاری کوششیں، تمہارے راستے مختلف ہیں۔ مردوں کا مزاج الگ رکھا ہے، عورتوں کا مزاج الگ رکھا ہے۔ اب جو لوگ یہ فرق نہیں سمجھتے، وہ مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اکثر ہوتا ہے نا ایسے، اگر عورت یہ نہ سمجھے کہ اس کا شوہر اس سے مختلف مزاج کا ہے، اور وہ یہ چاہے کہ میرے جیسا بنا، اپنا جیسا بنانے کی کوشش کرے، تو پھر مسئلے پیدا۔ اسی طرح مرد اگر عورت کی فطرت کو نہ سمجھے، تو پھر وہ گھر میں ایک طرح سے تناؤ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اصل بات یہاں پر کیا ہے کہ انسان اختلاف کو، یہ جو شتہ ہے، شتیت کو قبول کرنا سیکھے۔ دیکھیے، شتیت میں بھی میں آپ کو کیا بتائی ہوں، ایک ہی چیز سے الگ الگ ہو جانا، پھر ایک چیز منتشر ہو جانا، ٹھیک ہے؟ حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کس سے بنایا؟ آدم علیہ السلام، ٹھیک ہے؟ ایک ہی چیز ہے، اصل کیا ہے؟ ایک ہی چیز ہے، اس سے پھر عورت، پھر جوڑے، پھر بہت ساری نسل آئی، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو اختلاف ہے نا، یہ جو ڈفرنس ہے نا، اس کو قبول کرنا سیکھنا ہے۔ اصل میں نا امتحان یہی ہے، ٹھیک ہے؟ زندگی میں مختلف مشکلات اس لیے آتی ہے تاکہ انسان کو آزمایا جائے، اور جب اس کو آزمایا جاتا ہے نا، اس کی صلاحیتیں نکھرتی ہیں، right؟ تو کہا جا رہا ہے ان سعیکم لشتیٰ۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ، فَأَمَّا، تو رہا وہ، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ اب دو کیٹیگری بتائی جائے گی۔ تو رہا وہ شخص، من جو آتا، جس نے دیا، واتقا، اور تقویٰ کیا۔ تو جس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا، آتا کے بعد مفعول نہیں ہے۔ دیکھیں، آتا ایسا فعل ہے جس میں آپ کو دو مفعول چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر میں آپ سے کہوں میں نے دیا، میں نے دی، تو آپ کے پاس دو سوال ہوتے ہیں، کیا؟ کس کو دیے اور کیا دیے، ٹھیک ہے؟ تو آتا کے ساتھ دو مفعول منیمم چاہیے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مفعول کا ذکر نہیں کیا، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی جو کچھ بھی اس کے پاس ہے وہ اس نے دیا، مال دیا، وقت دیا، کوششیں، اپنے جسم کی طاقت، انرجی۔ جب مفعول کا ذکر نہیں آتا تو اوپن چیز ہے، اس میں بہت زیادہ چیزیں آ جاتی ہیں،
अनलिमिटेड, ठीक है। अगर आता मालन रहता तो उसने माल दिया, लेकिन यहाँ पर मालन का ज़िक्र नहीं है। क्या है? आता वत्तक़ा, उसने दिया और देकर बचा, हुँ? डरा, तक़वा इख्तियार किया। पता नहीं दिया हो, क्या हालत थी, शायद कम हो गया, शायद इख़लास नहीं था, डरता है, बचता है। वैसे तक़ा के वत्तक़ा के माने परहेज़ क्या आते हैं? बचाना, हुँ? तो वो बचाता है, किसको? अपने आप को, किससे? गुनाह से, ठीक है? तो अम्मा मन आता वत्तक़ा, आता ये देखिए अतिया से आइन तोया, और अतिया तोहफ़े को कहते हैं, देना, हुँ? देना कोई चीज़। तो देने के लिए बहुत सारे अल्फ़ाज़ भी आते हैं, जैसे हदिया भी तोहफ़ा आता है, वहबा भी आता है, हिबा ये भी तोहफ़ा आता है, नहला, रफ़दा बहुत सारे अल्फ़ाज़ आते हैं। लेकिन आता जो है ना, ये इसके ख़ास माने हैं। इसमें सिर्फ़ देना नहीं है, बल्कि ज़्यादा देना, खुशी से देना, ठीक है? यानी तवक्के से बढ़कर देना, ठीक है? देखिए, एक ये होता है, आप किसी को तोहफ़ा दे रहे हैं, ठीक है? अब वो एक्सपेक्ट कर रहे थे आपसे कि आप यही तोहफ़ा उनको देंगे। होता है ना बाज़ औक़ात, हाँ, मुझे पता था आप यही देंगे। लेकिन उनकी तवक्के से ज़्यादा बढ़कर देना, बहुत बड़ी चीज़ देना। अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं? इन्ना आतईनाका अल कौसर। तो कौसर जो है ना, वहाँ भी आतईनाका, आता है, बहुत बड़ी चीज़ है कौसर, राइट? तो ये गैर मामूली अता नहीं है, बहुत बड़ी नेमत, ठीक है? तो अल्लाह ताला फ़रमाते हैं फ़अम्मा मन आता, कि बस रहा वो जिसने दिया, खुशी से दिया और बहुत बड़ी चीज़ दिया, राइट? अब ये सूरा जो है, इसकी वज़ाहत पिछले सूरे में आ चुकी है, ठीक है? यहाँ पर देखिए मफ़ूल नहीं आया है। जैसे पिछले सूरे में यग़शाहा, जल्लाहा, हा, हा, ये वल्लैलि इज़ा यग़शाहा, हा, हा, पूरा मफ़ूल आया है। यहाँ पर मफ़ूल नहीं आया है। तो इसका आंसर क्या है? पीछे। अब बलद में भी ये बात आई है ना, कि वो क्या करते हैं? औ इत्आमुन फ़ी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, ठीक है? यानी वो ऐसा आता ऐसी बड़ी चीज़ें देते हैं अल्लाह ताला की राह में, गुलाम आज़ाद करना, हाँ? भूख के दिन खाना खिलाना, यतीम रिश्तेदार की मदद, मिस्कीन की मदद। तो देने के जो रास्ते हैं ना, वो पहले ही वाज़ेह कर दिए। यहाँ पर सिर्फ़ उसूल बताया जा रहा है, जिसने खूब दिया, बहुत दिया, राइट? अब वत्तक़ा को देखते हैं, वत्तक़ा क्या है? तक़वा, विक़ाया, वाव, क़ाफ़, या, इसके माने डर के नहीं आते। डर के लिए वर्ड है हमारे पास खौफ़, राहबा, ठीक है? असल में ना, ये जो है ना तक़वा, ये खौफ से काम करना, हुँ? यानी जो खौफ होता है ना, खौफ, डर होता है ना, उसकी जो फीलिंग आती है ना, उसके बाद कोई अमली कदम उठाना, कुछ एक्शन करना, ठीक है? मसलन बहुत ज़ोर की आवाज़ आती है, तो डर लगता है। तो अब बहुत ज़ोर से बिजलियाँ कड़क रही हैं, राइट? थंडर, हुँ? बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो अब ये डर हो रहा है, तो ये डर को बचाने के लिए, या डर से छुटकारा पाने के लिए अपने आप को बचाना, ये है तक़वा। अब क्या करते हैं? डोर लगा देते हैं, विंडो लगा देते हैं, छुप जाते हैं, ठीक है? तो ये होता है तक़वा, ठीक है? तो इसमें एक्शन है, बचाना, अपने आप को प्रोटेक्ट करना, हुँ? विक़ाया। तो अपने आप को बचाना मतलब क्या है? नुकसान और उसके नताइज से बचाना, हुँ? जैसे वत्तक़ुन नारा, आग से बचो, ठीक है? तो बचाओ, उसके लिए एहतियात करो, अमल करो, हुँ? वत्तक़ू यौमन, क़यामत के दिन से बचो। क़ू अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, अपने आप को और घरवालों को बचाओ, किससे? आग से, ठीक है? अब आग जलाती है, तो एहतियात क्या करेंगे? बचेंगे, हुँ? तो ये बचना जो है ना, ये प्रोटेक्ट करना, ये होता है तक़वा, ठीक है? तो फ़अम्मा मन आता वत्तक़ा। अब देखिए, यहाँ पर अल्लाह ताला पहले आता का ज़िक्र कर रहे हैं। तरतीब देखिए, उसके बाद फिर वत्तक़ा, उसने दिया और फिर बचने की फ़िक्र किया या डरा। देता है, फिर डरता है, ठीक है? आम तौर पर इंसान जब ज़्यादा देता, तो क्या सोचता? कि मैंने बहुत नेकी कर ली, अब मैं महफ़ूज़ हूँ। लेकिन यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? देता है, फिर भी डरता है, ये तरतीब है, ठीक है? तो देते, फिर भी समझते हैं कि कमी रह गई, हुँ?
मतलब جو بھی کوششیں کر رہے ہیں لیکن لگتا ہے کہ وہ ویسی کوشش نہیں ہے، ہم نے حق ادا نہیں کی، تو کیا ہے واتقى۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، بعض لوگ گناہ کے کام کرتے رہتے ہیں اور دیتے رہتے ہیں، مطلب صدقہ کر رہے ہیں، بہت چیریٹی، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے رہے ہیں، لیکن حرام کاروبار چالو ہے، شراب کی دکانیں ہیں، سود کا کاروبار چالو ہے، لیکن بہت ڈونیشن کر رہے ہیں، یتیم خانوں میں اور ہر جگہ بہت پیسہ دے رہے ہیں، لیکن ادھر حرام کام چالو ہے، تو یہ درست ہے۔ تو قرآن میں یہ بتایا گیا ہے کہ آتا و تخا صرف دینا ضروری نہیں ہے بلکہ ڈرنا بھی ضروری ہے، دو، ڈرو، ٹھیک ہے، دینا اور تقوی، آتا تقوی دونوں چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ہوتا ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَأَمَّا مَنْ آتا وَاتَّقَىٰ، یعنی وہ جو دیتا ہے بہت بڑی چیز دیتا ہے اور صرف اللہ کی رضا کے لیے، خوشی کے لیے، اور پھر واتقا اور ڈرتا بھی ہے دل میں کہ پتہ نہیں حق ادا ہوا یا نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے آگے آئے گا اللہ تعالیٰ کا چہرہ دیکھنے کے لیے یہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تو وہاں پہ ہم دیکھیں گے اس کو۔ اب دیکھیے ایک چیز یہاں پر بہت امپورٹنٹ ہے، مثلاً آپ کو نا دنیا میں کوئی ایسا انویسٹمنٹ پتا چلا ہے جہاں پر آپ کو ریٹرن 100% شیور ہے، یعنی آپ کو پتا ہے کہ میں یہاں پر پیسہ لگاؤں گا تو مجھے پکا ریٹرن ملے گا، اس کا ضرور فائدہ ہوگا۔ آپ دیکھتے ہیں نا بہت سارے ایسے اسکیم آتے ہیں کہ تم اتنا پیسہ ہمارے پاس جمع کرو تو ہم آپ کو ہر مہینے اتنا اتنا دیں گے، بہت سارے کچھ اسکیمیں چلتے رہتی ہیں، رائٹ؟ کچھ وہ بھی ہوا تھا نا ایک اس سے پہلے کہ بہت سارے لوگوں نے اس میں پیسہ لگا دیے، یہاں تک کہ لوگوں نے اپنے کروڑوں کے گھر بیچ کے پیسہ لگا دیا، سب کچھ بیچ کے، کیوں؟ کیونکہ منتھلی ان کو آلموسٹ 1 لاکھ 2 لاکھ ایسے پیسے آ رہے تھے۔ اب ہوا یہ کہ وہ سب کچھ بند ہو گیا، ٹھیک ہے، کچھ دن تو ملا لیکن اس کے بعد بند ہو گیا، نہ گھر رہا نہ وہ پیسہ، سب ختم، right؟ تو بہرحال تو جہاں پر آپ کو شور ہوتا ہے کہ یہاں پر آپ کو ریٹرن ملے گا، جس میں کوئی بھی شک نہیں ہے، برابر ہم کو ریٹرن کچھ نہ کچھ اس کا انویسٹمنٹ ملتا رہے گا، اس کا فائدہ ملتا رہے گا، ٹھیک ہے، وہاں پر آپ پیسہ لگاتے ہی نہیں، آپ کو جتنا یقین ہوتا ہے آپ اتنا زیادہ پیسہ لگاتے ہیں، اتنا خرچ کرتے ہیں، تو اللہ کے پاس اللہ کی راہ میں دینے سے آپ کو ریٹرن نہیں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ تو کئی بار قرآن میں یہ فرماتے ہیں کئی گنا بڑھا کر دیں گے، 10 سے 700 گنا، تو یہ جو اللہ کے پاس دینا ہے یہ شور انویسٹمنٹ ہے، اللہ کے پاس ضائع نہیں ہوگا۔ تو مومن کی سوچ کیا ہوتی ہے، وہ اللہ کی راہ میں جب دیتا ہے نا اس کو یہ یقین ہوتا ہے کہ یہ پکا مجھے ملے گا، دنیا میں نہیں تو نہیں، جنت میں تو ملے گا ہی ملے گا، تو وہ کیا کرتا ہے وہ کھل کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو فَأَمَّا مَنْ آتا وَاتَّقَىٰ، پھر کیا ہے وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ، وَصَدَّقَ اور تصدیق کی، اس نے تصدیق کی، بالحسنى بھلائی کی، اور اس نے تصدیق کی سب سے اچھی بات کی، ہم؟ حسنہ کیا ہے یہاں پر، نیکی کی، ٹھیک ہے، حسنہ حسین، احسن، یہ جو آتا ہے نا اس کا مؤنث ہے، جیسے کبیر کا یا اکبر کا مؤنث کیا آتا ہے کبرا، اسی طرح احسن کا مؤنث آتا ہے حسنہ، یعنی سب سے حسین چیز، ٹھیک ہے، تو وصدق بالحسنى، اس نے تصدیق کی سب سے اچھی بات کی، نیکی کی، بہت ہی پیاری بات کی، حسین چیز کی، تو اس میں حسنہ سے مراد کیا ہے، نیکی، خیر، اچھائی، بھلائی، دین، جو دین میں بہت اچھی اچھی چیزیں ہیں، تو وہ ان کی تصدیق کرتا ہے، تصدیق کرتا ہے مطلب کیا، ان کو سچ مانتا ہے، یعنی یہ کہتا ہے کہ یہ سچ ہے ان کو کرنا چاہیے، یہ ہے تصدیق۔ تصدیق میں صرف سچ ماننا نہیں ہے، جیسے بعض لوگ بولتے ہیں نماز بہت اچھی ہے، ٹھیک ہے، بہت ایک تو سکون بھی ملتا ہے، کچھ نماز نہیں پڑھتا، تو صدقہ وہ شخص ہوتا ہے جو تصدیق بھی کرتا ہے، یعنی یہ سچ ہے، دین میں یہ جو باتیں بتائی جا رہی ہے نا یہ سب سچ ہے، بہت ہی حسنہ ہے، سب سے پیاری باتیں ہیں، یہ شریعت بہت اچھی چیز ہے، یہ جو دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں بہت پیارا ہے، اور اس کو وہ کرتا بھی ہے، تصدیق کرتا ہے اور اس کو
कहता भी है कि ये करना चाहिए और करो, मैं भी कर रहा हूँ। ये है वसद्दक़ बिल हुस्न, ठीक है? फिर क्या है? अब जो सद्दक़ा बिल हुस्ना करेगा ना, तो उसके लिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, फ अन पस, सा अन करीब, नुयस्सिरुहु, हम आसान कर देंगे उसको। यस्सरा युयस्सिरु तैसीर, तैसीर क्या होता है? आसान करना, ठीक है? तैसीर असल में क्या होता है? यस्सर अल फर्ज कहते हैं घोड़े को रेडी करना। किसके लिए? सवारी के लिए। हुँ? जैसे घोड़े को रेडी करते हैं ना, तो क्या करते हैं? उसके ऊपर वो जो बैठने की जो नर्म चीज़ होती है, वो डालते हैं, राइट? उसकी जो बागें होती हैं, वो एकदम परफेक्ट डालकर इंसान के हाथ में दे देते हैं। तो अब ये क्या है? ये परफेक्टली रेडी फॉर राइड, ठीक है? अब ये सवारी के लिए रेडी है, तो उसको कहते हैं तैसीर, ओके? या सरल फर्ज़। यानी अब रेडी है, पूरी हर चीज़ अल्लाह ताला ने तैयार कर दी है, फराहम कर दी है, ठीक है? फसनुयस्सिरुहु लिल युस्रा, बस अनक़रीब हम आसानी देंगे उसको, लिल युस्रा, किसकी तरफ आसानी देंगे? नेकी के लिए, आसानी के लिए। हम उसको आसान रास्ते की सहूलत देंगे, उसके लिए आसान कर देंगे, जो सबसे ज़्यादा आसान हो। युस्रा अयसर की उम, मुअन्नस भी है और इसमें तफ़ज़ील, ठीक है? युस्रा बहुत ज़्यादा आसान, ठीक है? सबसे ज़्यादा आसान क्या है? युस्रा क्या है? नेकी के रास्ते, ठीक है? नेकी के रास्ते आसान है, इसकी दलील क्या है? हुँ, जैसे ये हदीस इससे पहले ही बताई ना, बुइस्तु बिल हनीफता सहमतु अस्सहला, ठीक है? यानी मुझे भेजा गया है किसकी तरफ? हुँ, जो आसान दीन है, सबसे आसान दीन की तरफ, हनीफ दीन की तरफ मुझे भेजा गया है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लाए हैं ना, जो शरीयत लाए हैं, वो कैसी है? बहुत आसान है, काबिल अमल है, उस पर अमल कर सकते हैं, राइट? शैतान क्या पट्टियाँ पढ़ाता है? कि दीन पर चलना बहुत मुश्किल है। हुँ, अच्छा मुश्किल है, लेकिन जो तस्दीक कर ले, उसके लिए मुश्किल नहीं। जो इसको मान ले कि ये सच है, आसान है, तो उसके लिए अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा कर देते हैं, राइट? मिसाल से समझते हैं, जैसे देखिए पहाड़ पर चढ़ना है, पहाड़ पर चढ़ना अगरचे मुश्किल है, हुँ? जैसे पीछे की सूरह में आया ना फलक़तहमा अल अक़बा, हुँ? क्या है वो? पहाड़ पर चढ़ना, दुश्वार गुज़ार घाटी में चढ़ना, ठीक है? तो पहाड़ पर चढ़ना क्या है? मुश्किल है, हुँ? लेकिन जो पहाड़ी इलाकों में जो लोग रहते हैं, वो रोज़-रोज़ पहाड़ों पर चढ़ते हैं, हाँ? कैसे दौड़ कर ऊपर चढ़ते हैं, कैसे दौड़ कर नीचे उतरते हैं, हुँ? हम तो देखते ही रह जाते हैं, कहाँ गए? तेज़ी से उतरते हैं, तेज़ी से चढ़ते हैं, क्यों? क्योंकि उन्होंने ये कबूल कर लिया है कि ये बहुत आसान है। तो जो कबूल कर लेता है, जो तस्दीक कर लेता है ना, जो सच मान लेता है, वो क्या है फिर उसके लिए आसान हो जाता है। हर चीज़ शुरू में मुश्किल होती है, राइट? लाइफ़ डिफ़िकल्ट है, लेकिन जब आप उसको कबूल कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, तो फिर वो आसान बन जाती है। कौन-सी चीज़ मुश्किल होती है? वो जिसको हम एक्सेप्ट नहीं करते, कबूल नहीं करते, ठीक है? जैसे कभी किसी इंसान के साथ रहना पड़ता है, जो बहुत मुश्किल होता है उसके साथ रहना, कि उसकी कोई आदत बुरी लगती है, राइट? हुँ, या उसकी कोई बात बहुत तकलीफ़दा होती है, हुँ, बहुत ज़्यादा हर्ट करता है। तो जब तक आप उसे कबूल नहीं करेंगे, तो मुश्किल होती रहेगी। लेकिन जब आप उसे कबूल कर लेते हैं कि ये ऐसा ही है, हुँ, इसने ऐसा ही करना है, ये ऐसा ही रहेगा, फिर क्या होता? हुँ, जब आप समझा लेते हैं अपने आप को, तो क्या होता है? आसानी हो जाती है, ज़िंदगी आसान हो जाती है। हुँ, मसलन जैसे जहाँ पर स्नो होती है, बर्फ पड़ती है, वहाँ पर लोग रहते हैं, ठीक है? अब उनको पता है कि यहाँ तो बर्फ पड़नी है, स्नो तो आनी है, सर्दी तो लगेगी, राइट? हम तो इसको बदल नहीं सकते। तो हम क्या करेंगे अपने आप को इसके मुताबिक ढाल लेंगे। हुँ? हम ये रोने के बजाय कि ये क्या स्नो हमेशा हो रही है, मुश्किल हो गई यहाँ पर आके ये ऐसे-ऐसे, इसके बजाय हम क्या करेंगे? हम अपने आप को तैयार करेंगे, मोहतात रहेंगे, एहतियात बरतेंगे, करते भी हैं ना? हुँ? कपड़े निकालते हैं, उसके मुताबिक शूज़ पहनते हैं, हुँ?
کب کیا پہننا ہے، کب نکلنا ہے، کون سے ٹائم پر نکلنا ہے، کب باہر جانا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، ساری چیزیں کرتے بھی ہیں۔ پھر ہوتا کیا ہے؟ تو ویسے علاقوں میں زندگی پھر آسان ہو جاتی ہے۔ اب آپ نے قبول کر لیا نا، ہوں، آپ نے قبول کر کے سارے پریکاشنس لے لیے، رائٹ؟ تو پھر اب آپ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں اس کے مطابق، ایسے پھر آسان زندگی ہو جاتی، زندگی پھر یسیر ہو جاتی، تیسیر ہو جاتی۔ تو یہی چیز یہاں پر بتائی جا رہی ہے۔ ہاں، وہ صدقہ بالحسنی کرو گے، سچ مان لو گے، تصدیق کرو گے دین کی، ہم، تو پھر کیا ہوگا؟ وَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ۔ لیکن اگر آپ اس دین کو قبول نہیں کرو گے، ہر وقت یہی کہو گے کہ دین بہت مشکل ہے، اس پر تو عمل کرنا مشکل ہے، رائٹ؟ ہو ہی نہیں سکتا بغیر لون کے گھر، کہاں بتاؤ تو مجھے، ہو سکتا ہے؟ اب گھر تو لینا ہے، کیسے کریں گے؟ ہم، یہ جو ساری چیزیں کرتے رہتا ہے نا، پھر زندگی مشکل ہو جاتی ہے، پھر آپ چل نہیں سکتے۔ ایک اور مثال سے دیکھتے ہیں، جیسے بعض لوگ روزہ رکھنے کے بہت ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم بہت عادی ہوتے ہیں، پیر جمعرات کا روزہ تو ان کو کچھ نہیں لگتا، ہم، روز اٹھتے ہیں یا پھر ہفتے میں 2 3 بار اٹھتے ہیں، سحر کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، right؟ تو ان کے لیے مشکل نہیں ہوتا، لیکن جو کبھی کبھار روزہ رکھتا ہے، یا جس نے روزہ ہی نہیں رکھا ہے، بس رمضان کے رہتا ہے، سال بھر نہیں رہتا، اس کے لیے پھر مشکل ہو جاتا ہے نا روزہ رکھنا۔ تو جو کام آپ کرتے ہیں جیسے نماز ہے، جو شخص روز نماز پڑھتا ہے، روز صبح اٹھتا ہے، تو اس کے لیے اٹھنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن جو کبھی کبھار اٹھتا ہے پھر اس کے لیے مشکل ہوتا ہے یا نہیں؟ تو جو کام آپ روز کرتے ہیں نا، بعض لوگ دیکھیے دھوپ میں بغیر چپل کے چلتے ہیں ننگے پاؤں چلتے ہیں، آپ چل کے دیکھیے، نہیں چل سکتے آپ کیوں نہیں چل سکتے؟ وہ چل سکتے ہیں تو کیونکہ وہ روز چلتے ہیں، ان کی عادت ہو گئی، ٹھیک ہے، ان کے پاؤں کو اس دھوپ میں عادت ہو چکی ہے، ان کو چھالے بھی نہیں پڑتے ہیں، ریزسٹنس پاور آ گیا ان کے پاس، تو انہوں نے قبول کر لیا کہ ہم کو ان چیزوں کے ساتھ جینا ہے، ان کا ذہن قبول کر لیا، جس کا ذہن یہ چیز قبول نہیں کرتا ہے نا، پھر مشکل ہو جاتی ہے۔ مثلاً آپ دیکھیے شادی کے بعد کیا ہوتا ہے شروع میں بہت سے میاں بیوی کے درمیان مسائل ہو جاتے ہیں، ایڈجسٹمنٹ مشکل ہوتی ہے اور اس میں وقت لگتا ہے، اسی لیے دیکھیے بہت سی طلاقیں شروع میں ہی ہو جاتی ہیں۔ کیوں؟ ہم، کیونکہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ بس یہی دنیا کا آخری پوائنٹ ہے، اب اگر مشکل آ رہی ہے نا، اب نباہ نہیں ہو رہا ہے نا، تو آگے بھی نہیں ہو سکتا، اس لیے اس کو یہیں پر ختم کرو۔ لیکن انسان اس وقت یہ نہیں سوچتا کہ ایسے حالات آگے نہیں رہیں گے، انسان بدل جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے جو نیولی میرڈ کپل رہتے ہیں، یا کسی کے ایسا بھی ہوتا ہے کہ مرد بہت زیادہ پابندیاں لگاتے ہیں، نہیں تم نے میکے نہیں جانا ہے، تم نے وہ نہیں کرنا ہے، تم نے یہ نہیں کرنا ہے، بہت سارا، رائٹ؟ شروع میں بہت ریسٹرکشن کرتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ وہی انسان کیسے تبدیل ہو جاتا ہے بالکل حالات مختلف ہو جاتے ہیں، انسان دن بدن نکھرتا ہے، میچور ہوتا ہے۔ دیکھیے مشکلات جو آتی ہے نا، یہ اسی لیے آتی ہے کہ انسان کی صلاحیتیں نکھریں، اس کا جو اندر کا جو اس کا پوٹینشیل ہے نا وہ باہر آئے، وہ پہلے سے بہتر کام کرے۔ لیکن جب انسان ہاتھ پاؤں چھوڑ کے بیٹھ جاتا نا، میں تو اب جا ہی نہیں سکتی، میں ویسے شخص کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتی، بس۔ اور اس چیز میں دیکھیے ماں باپ بھی بہت ساتھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بچے آ کے کہہ دیتے نہیں نہیں جانا ہے، مجھے رہنا ہی نہیں ہے، ایسے کرتے ہیں ویسے کرتے ہیں، تو ماں باپ بھی اچھا ٹھیک ہے، یہ کیا روز روز کا رونا، ٹھیک ہے ختم کر۔ حالانکہ دیکھیے حقیقت کیا ہے، اللہ نے زندگی میں انسان کے لیے کچھ دشوار گزار گھاٹیاں رکھی ہیں، کیوں رکھی اللہ تعالیٰ نے یہ؟ وَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، یہ گھاٹیاں کیوں رکھی ہیں؟ تاکہ انسان کی صلاحیتیں نکھریں، وہ اور اچھا بنے، اور نکھر کر آئے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دین پر عمل کرنا آسان ہے، اگر آپ پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہی راستہ صحیح ہے، سچ ہے، صدقہ، ہاں، اس کو تصدیق کریں، اس کو سچائی کے ساتھ سمجھ لیں، اس کو مان لیں، تو پھر کیا ہوگا؟ وَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ۔ اور دیکھیے جو احسان کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کیا فرماتے ہیں؟ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَىٰ وَزِيَادَةٌ،
وہ لوگ جو احسان کرتے ہیں نا، حق سے بڑھ کر کام کرتے ہیں، رائٹ؟ سب سے نمبر 1 لیول کا درجے کا کام کرتے ہیں نا، تو ان کے لیے کیا ہے؟ الحسنی ہے، سب سے اچھا بدلہ ہے۔ جنت بھی کہا ہے بعض میں، اور کیا ہے؟ وہ زیادہ اور مزید بھی ہے، اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی ہے، رائٹ؟ تو جو اچھا عمل کریں گے اللہ تعالیٰ پھر ان کو اچھا سب سے اچھا بدلہ دیں گے، زیادہ عطا کریں گے۔ تو کیا ہے؟ احسان کرنا ہے۔ اگر کوئی بات ہمارے خلاف جا رہی ہے، اگر کوئی فیصلہ ہمارے خلاف کر رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کیوں بار-بار ایسا کر رہے ہیں، کتنا برداشت کریں؟ کبھی بھی ایسی سچویشن آئی تو اس وقت کیا کریں؟ احسان، معاف کر دیں، ہونے دو، چلو اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اگنور اللہ کے لیے۔ پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا دیتے ہیں؟ الحسنی و زیادہ۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَىٰ، اب دوسری کیٹیگری، جب اما ایک آتا ہے تو اس کے ساتھ دوسرا بھی آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب رہا وہ جو من جو بخیلا جس نے بخل کیا، وَاسْتَغْنَىٰ اور بے پرواہی برتی، رائٹ؟ اب دوسری کیٹیگری کے لوگ، وہ کیا ہے؟ کہ جس نے بخل کیا اور بے پرواہی کی، ایسا بھی ہے، کس سے؟ حق سے، اللہ سے، رائٹ؟ تو دیکھیے بخل جو ہے نا وہ صرف مال کے ہی لیے نہیں آتا، بلکہ ہر چیز کے لیے، جیسے کوشش نہیں لگائی، ایفرٹس نہیں لگائے، دیا نہیں، کیونکہ اپنے جسم کی طاقت لگانا بھی صدقہ ہے نا، محنت کرنا بھی صدقہ ہے۔ تو کوئی بھی چیز جب آپ لگاتے ہیں یا کوئی بھی انرجی آپ لگاتے ہیں، مثلاً وقت لگا رہے ہیں، کوئی چیز سیکھ رہے ہیں، رائٹ؟ کوئی لینگویج سیکھ رہے ہیں، کوئی کورس کر رہے ہیں، تو شروع میں اس ابتدا میں کیا ہوتا ہے؟ مشکل ہوتا ہے، لیکن جب آپ پریکٹس کرتے ہیں تو وہی چیز آسان ہو جاتی ہے۔ ہوتا ہے یا نہیں؟ ابتدا میں ہر چیز مشکل لگتی ہے، لیکن بعد میں وہ چیز آسان ہو جاتی ہے۔ لیکن جو بخل کرے، یعنی مزید نیکی میں آگے بڑھنے میں کوشش نہ کرے، اور واستغنیٰ، پرواہ نہ کرے، بے پرواہی برتے۔ واستغنیٰ کسے ہے؟ غنی سے، ٹھیک ہے؟ غنی کیا ہوتا ہے؟ امیر کو کہتے ہیں نا غنی۔ استغنیٰ استفعال سے ہے۔ استفعال میں ایک معنی ہوتا ہے طلب کرنا کے، یعنی استغنا ٹرائی ٹو بیکم غنی، یعنی غنی بننے کی طلب کر رہا ہے، چاہ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ امیر بننے کی وہ کوشش کر رہا ہے، طلب کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب امیر ہونا بھی کیا ہوتا ہے؟ مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، right؟ میں اپنا آپ سب کچھ کر سکتا ہوں، بے پرواہ، ٹھیک ہے؟ جیسے علم سے بے پرواہ ہو جاتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ مجھے بہت آتا ہے، مجھے اور کی ضرورت نہیں ہے، اور مت پڑھاؤ مجھے سب کچھ آتا ہے، right؟ بعض لوگ ایسے کرتے ہیں نا، قرآن ایک بار پڑھ لیتے ہیں، تفسیر بھی ایک بار پڑھ لیتے ہیں، گرامر بھی جو بھی سیکھ لیتے ہیں ایک بار، وہ کیا سمجھتے ہیں کہ سب کچھ آ گیا ہم کو۔ جب انسان یہ کہتا ہے نا کہ مجھے سب کچھ آتا ہے، وہیں سے اس کا زوال شروع ہوتا ہے، پھر وہ نیچے جانے لگتا ہے، right؟ تو واستغنا، بے پرواہ ہونا یعنی بے نیازی برتنا، یعنی مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، مجھے سب کچھ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایسا بھی شخص ہے جس نے کیا کیا ہے؟ بخل کیا ہے اور بے پرواہی برتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ایسے انسان کے لیے کچھ آسان ہوتا ہے؟ آسانیاں ہوتی ہیں اس کے لیے؟ کچھ بھی نہیں ہوتی، لیکن جب انسان کوشش کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، ہمت کر لیتا ہے تو پھر آسانی ہوتی ہے۔ اگر یہ کوئی کہے کہ نہیں یہ بہت مشکل ہے، ہو ہی نہیں سکتا، مجھ سے تو نہیں ہوگا، مجھے بہت آتا ہے، میں بے پرواہ ہوں، ٹھیک ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے، استغنا کرتا ہے، بخل کرتا ہے، تو پھر اس کے لیے کوئی آسانی نہیں۔ اور دیکھیے ہر ایک وہی کوشش کرتا ہے جو جیسا اس کو بنایا گیا ہے نا، جس سے اس سے پہلے حدیث آئی تھی نا، کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر ایک کے لیے وہی راستے آسان ہو جاتے ہیں یا کر دیے جاتے ہیں جس کے لیے وہ بنا ہے۔ تو میسر کیا کر دیتے ہیں؟ میسر کرنا، فراہم کر دینا، آسانی کر دینا۔ تو ہر ایک کے لیے وہ راستہ آسان کر دیا جاتا ہے جس کے لیے وہ بنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ جو جس چیز میں کوشش کرے گا نا پھر وہ اسی میں آگے بڑھتا ہے، رائٹ؟ پھر کہا جا رہا ہے کہ ہاں، اور کیا کرتا ہے؟ وہ کذبہ بالحسنہ، اور جھٹلایا بالحسنہ، نیکی کو، بھلائی کو،
دین کو جھٹلایا، تو پھر کیا ہوگا اس کے لیے؟ وَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، عین سے ہے دیکھیے، ٹھیک ہے، پہلے یسر کی بات ہوئی یا سے، بعد میں عین، عسرا، عسر کہتے ہیں مشکل کو، تو فَسَنُيَسِّرُهُ، بس انقریب ہم آسانی دیں گے اس کو، لِلْعُسْرَى، کس کی طرف؟ تنگی کی طرف، مشکل کی طرف، پھر ہم اس کو مشکل کی طرف لے جائیں گے، سخت سخت مشکل ترین راستے کے لیے اس کو آسانی کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اب ہر انسان کو کسی بھی راستے پر چلنے سے پہلے کیا دیکھنا چاہیے؟ اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا انجام کیا ہے، یہ راستہ مجھے کہاں لے جائے گا۔ دیکھیے، جو غلط راستے پر چل رہا ہے نا، وہ بھی محنت کر رہا ہے، ٹھیک ہے، غلط کاموں میں وہ محنت کر رہا ہے، وہ بھی مشکل راستہ ہے، وہاں بھی محنت لگتی ہے۔ جیسے وہ ایک حدیث آتی ہے نا، جس کا مفہوم یہ آتا ہے کہ جب انسان صبح کو اٹھتا ہے تو وہ اپنے نفس کو تجارت پر لگا دیتا ہے۔ ہر شخص، ہر انسان صبح کرتا ہے، یغدو، غدا سے صبح کرتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے؟ فبائعن، تو وہ تجارت کرتا ہے نفس ہو، اس کے نفس کے ساتھ۔ ہر انسان صبح کو نکلتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ اپنی نفس کو وہ تجارت میں لگاتا ہے، یعنی اپنے نفس کو وہ بیچ دیتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے نفس کو وہ بیچتا ہے ہر صبح، پھر کیا کرتا ہے؟ اسے آزاد کر لیتا ہے، فَمُعْتِقُهَا أَوْ مُوبِقُهَا، یا پھر اس کو ہلاک کر دیتا ہے۔ کیا مطلب؟ بہت اہم حدیث ہے یہ، اس کو سمجھنے کی کوشش کریے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان صبح کو نکلتا ہے، پھر کوئی اپنے نفس کو بیچ کر اس کو آزاد کر لیتا ہے، یا کوئی اس کو ہلاک کر دیتا ہے، یعنی ہر شخص اپنے ساتھ ایک طرح کا کاروبار کر رہا ہے۔ ہر انسان صبح کے وقت اپنے آپ کو بیچنے نکلتا ہے، ہم، تجارت کرتا ہے، کوئی اس تجارت میں کامیاب ہو جاتا، اپنے آپ کو آخرت کے عذاب سے آزاد کر لیتا، رائٹ؟ اور کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کی محنت اس کے غلط اعمال کی طرف ہونے کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا۔ تو گویا ہر روز انسان کیا کرتا ہے؟ اپنے آپ کو مارکیٹ میں لے جاتا ہے، کوئی اسے نفع پر بیچ کر آتا ہے، کوئی اسے گھاٹے پر بیچ کر آتا ہے۔ مثلاً پھر سے اس کو سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی، کان دیے، زبان دی، بہت سی نعمتیں عطا کی، اگر ہم ان نعمتوں سے غلط کام لیتے ہیں تو ہم دراصل گھاٹے کا سودا کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ہم بیچ کر گھاٹا خرید رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ ہم نے اپنی قیمت صحیح نہیں لگائی۔ اب اسی آنکھ سے ہم اچھا پڑھ سکتے ہیں، اچھا دیکھ سکتے ہیں، اچھی چیزیں دیکھ کر اس میں غور و فکر کر سکتے تھے، اجر کما سکتے تھے، لیکن ہم نے کیا کیے؟ اسی آنکھ سے حرام چیزیں دیکھنی شروع کر دی۔ زبان دی اللہ تعالیٰ نے ایک، تو اس سے حق بولنے کے بجائے ہم کیا کر رہے ہیں؟ غلط باتیں، غیبت، چغلی، جھگڑے، یہ کر رہے ہیں۔ ہم کو قدم دی اللہ تعالیٰ نے صحیح راستوں کی طرف چلو، نماز مسجد کی طرف جاؤ، اب ہم اس سے غلط راستوں پر جا رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ اپنے آپ کو نقصان دینا ہے۔ تو ہر شخص ایک طرح سے کاروبار کرتا ہے، ہر روز صبح کے وقت وہ اپنے آپ کو بیچنے نکلتا ہے، اپنے آپ کو بیچ کر یا تو آزاد کر لیتا ہے، مطلب جہنم سے آزاد ہو جاتا ہے، یا پھر اپنے آپ کو موبق وبقا ہلاک کر دیتا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو اس لیے ہم کو سوچنا چاہیے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہے اس سے ہم کیا کام لے رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے ہم اپنا فیصلہ خود کر سکتے ہیں، اور زیادہ بہتر طور پر کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کیا یہ کام مجھے اللہ کی طرف لے جا رہا ہے یا اللہ سے دور کر رہا ہے، اس کی جزا کیا ہوگی، رائٹ؟ تو یہ غور و فکر کرنا ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ جو جس چیز میں کوشش کرتا ہے پھر اس کو اسی کے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ اب جیسے یہ کس طرف کوشش تھی اس کی؟ کذب بالحسنی، بھلائی کو جھٹلایا، دین کو جھٹلایا، اچھی باتوں کو جھٹلایا۔ ایک کون تھا؟ جو صدقہ بالحسنی تھا، تو اس کے لیے آسانی تھی، لیکن دوسرا شخص کون ہے؟ کذب بالحسنی، حسنہ سے بعد نے یہ بھی مراد دیا ہے کہ دین، شریعت، سب کو جھٹلاتا ہے، تو اس کے لیے پھر کیا ہوگا؟
سختی کے لیے آسانی کر دی جائے گی، تنگی کر دی جائے گی اس کے لیے، رائٹ؟ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وما یغنی عنہ مالہ اذا تردى، وما یغنی اور نہیں کام آیا یا کام آئے گا، انہو اس کو، مالہ اس کا مال، اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، اذا جب تردا وہ ہلاک ہو گیا، تردا جو ہے نا اس کے معنی ردا، را دالیا، اس کے معنی ہوتے ہیں اوپر سے نیچے گرنا، ٹھیک ہے، کلف سے فال ہو جانا، نیچے گرنا، اوپر سے نیچے گرنا مطلب کیا ہے؟ جیسے خبر میں جانا، خبر میں بھی کیا ہوتا ہے، ایک اندر کتنے فٹ نیچے جاتے ہیں، نیچے جاتے ہیں، تو یہ بھی مراد لیا گیا، اور دوسرے معنی یہ بھی کہ جہنم میں جانا، جہنم بھی ایک گڑھا ہے نا، اوپر سے نیچے گریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس وقت انسان کا مال ہو، اس کا کام، اس کا جو مال ہے نا اس کے کچھ کام نہیں آئے گا تو کہا جا رہا ہے کہ اور اس کا مال آخر اس کے کس کام آئے گا جب وہ ہلاک ہو جائے، قرآن میں آتا ہے نا ما اغنا انی مالیہ ہلاکہ انی سلطانیہ، سورہ حاقہ میں آتا ہے، یعنی میرا مال میرے کسی کام نہیں آیا، میری جو سلطنت تھی، طاقت تھی، اختیار، سب ہلاک ہو گیا۔ دیکھیے انسان کی نا جنرلی کوششیں کس چیز میں ہوتی ہے؟ مال سمیٹنے میں، مال جمع کرنے میں، مال کی محبت انسان کو بری طرح سے اپنی گرفت میں لے لیتی ہے وہ یہ سوچتا نا کہ کوئی اور جاب کر لوں، کوئی کام کر لوں، کوئی کچھ جوائن کر لوں، کچھ اچھا پیسہ بنا لوں، رائٹ، اپنی زندگی کی تھوڑی قدر و قیمت بڑھا لوں، تاکہ اور زیادہ سہولتیں گھر میں آ سکیں، لگزریس لائف جیوں۔ دیکھیے حقیقت یہ ہے کہ آپ جتنی بھی سہولتیں پیدا کر لیں، جتنا کچھ آپ جمع کرنا چاہیں اکٹھا کر لیں، لیکن جتنی بھی سہولتیں پیدا کریں گے نا یہاں سے آخر جانا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر رہنا نہیں ہے ہمیشہ۔ اگر یہ سہولتوں کو جمع کرنے میں، یہ پیسہ جمع کرنے میں موت کا وقت آ جائے، تو کیا کر لیا پھر؟ آخرت کا نقصان کر لیا۔ جاب ہے اس لیے نماز نہیں پڑھے وقت پر، دوسرے فرائض ادا نہیں کیے، تو پھر کیا نتیجہ ہے؟ پھر کیا ہے؟ نارون حامیہ ہے۔ تو کہا جا رہا ہے وما یغنی عنہ مالہ اذا تردى، اور جب وہ دوزخ میں گرے گا تو اس کا مال کوئی فائدہ نہ دے گا۔ ان علینا للہدا، ان بے شک علینا ہم پر ہے، ہمارے ذمے ہے، للہدا کیا؟ ضرور ہدایت۔ اب دیکھیے علینا جار مجرور شروع میں آئے ہیں، مقدم ہے، اختصاص ہے، یعنی خاص ہے، صرف اور صرف یہ مانی بے شک ہمارے ذمے صرف اور صرف ہے ہدایت دینا۔ اب یہ آیت کو اگر ہم سمجھ لیں گے نا تو بہت ساری پریشانیاں ہماری خود بخود حل ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہدایت صرف اور صرف ہم ہی دیتے ہیں، ہمارے ذمے ہے، وہ ہم پر ہے، ایکسکلوزیولی belongs to اللہ، صرف اور صرف، ٹھیک ہے؟ تو لل ہدا جو ہے نا مصدر ہے ہدایت دینا، وہ ان لنا اور بے شک لنا، یہاں بھی لنا جار مجرور شروع میں مقدم ہے، تاکید ہے، اور بے شک ہمارے ہی لیے ہے، للآخرۃ والاولی، ضرور آخرت اور والاولی اور دنیا، اور یقیناً پکی پکی بات ہے آخرت اور دنیا ہمارے ہی لیے ہے، مطلب ہم ہی اس کے مالک ہیں، اللہ ہی کے اختیار میں ہے دنیا اور آخرت، ٹھیک ہے، یعنی ہر چیز کے مالک ہم ہیں، تم جو مانگتے ہو، تم کو کیا چاہیے؟ دنیا چاہیے یا آخرت یا دونوں چاہیے؟ ہم؟ اسی لیے ہم کو کیا دعا سکھائی گئی ہے؟ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، دنیا کی بھی بھلائی ہے اور آخرت کی بھی بھلائی، دونوں چیزیں، یعنی ہر چیز کے آخرت اور دنیا دونوں ہمارے ہی اختیار میں ہے، دونوں کے ہم ہی مالک ہیں، ٹھیک ہے، تم جو چاہے اللہ سے مانگو، دینے والے ہم۔ اس کا دوسرا معنی یہ بھی کیا گیا ہے، لنا جو ہے نا یہ ملکیت کے لیے آتا ہے، یعنی سب کچھ
ہمارے اختیار میں ہے، ٹھیک ہے، ہمارا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جس کو چاہے دنیا میں جس حال میں رکھے، جس کو چاہے آخرت میں جس حال میں رکھے، یہ سب کچھ ہمارے اختیار میں ہے، ہمارے ہی ہاتھ میں ہے، مطلب ٹھیک ہے۔ وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ فَأَنذَرْتُ ماضی کا صیغہ ہے، پس خبردار کیا میں نے، تم سب کو، ٹھیک ہے، میں نے انذار کیا تم سب کو، کس سے؟ نارن، آگ سے۔ اس کی صفت کیا ہے؟ تلظا، جو بھڑکتی ہوئی ہے۔ لظا یلزا کہتے ہیں بھڑک کر جلنا، بلیزنگ فائر ہوتی ہے، جہنم کا نام بھی ہے۔ تو بھڑکتی ہوئی آگ سے میں نے تم کو انذار کر دیا۔ انذار کیا ہوتا ہے؟ برے کام کے نتیجے سے خبردار کرنا، ٹھیک ہے۔ مطلب کوئی برا کام کر رہا ہے، اس کے پاس بیٹھنا، اس کو سمجھانا، دیکھو یہ برا کام ہے، یہ اگر تم کرو گے تو اس کی کانسیکوینسز، اس کے نتائج یہ ہوں گے۔ تو وہ جو نتائج ہیں اس سے آگاہ کرنا، اس کو خبردار کرنا، ٹھیک ہے۔ فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، اور وہ کیسی ہے آگ؟ اس میں کون جائے گا؟ لا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى، لا يَصْلَاهَا، نہ داخل ہوگا اس میں، الا مگر، الاشقى، کون؟ بدبخت، بیڈ لک۔ اس میں جو اشقا بھی اس میں تفضیل ہے، سب سے بڑا بدبخت ہے نا، وہی داخل ہوگا۔ لا اور الا حسر کے لیے آتا ہے، صرف اور صرف اشقا۔ پیچھے کی صورت میں اشقا آیا تھا نا، ایزم باسا اشقاہا، کون تھا وہ؟ خدار بن صالح۔ اس نے بھی کیا کیا تھا؟ دیکھیے، صرف اس کی بات کر کے اس کو ہلاک کیا گیا یہ نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ اس نے جو کیا تھا، جو ناقۃ اللہ ہی، اس نے جو کوچے کاٹی تھی نا، تو اس ایک عمل میں ساری قوم بھی انوالو تھی، ساری قوم متفق تھی، اسی لیے سب کو تباہ کر دیا گیا۔ ایک نے کاٹا تھا، ایک نے قتل کیا تھا، لیکن سب کو وہ عذاب کا شکار ہونا پڑا۔ تو اس سے کیا سمجھ میں آتا کہ اگر متفق بھی ہے، کوئی غلط کر رہا ہے، تو وہ بھی اس کے لپٹ میں آ جاتے ہیں عذاب کے، right؟ تو وہاں پر جو وہ اشقا تھا، وہ کون تھا؟ خدار بن صالح۔ اس نے کیا تھا؟ اس نے اللہ کی نشانی کا انکار کیا تھا، رائٹ، رسول کا انکار، ناقۃ اللہ کا انکار، رائٹ، اس کو جھٹلایا تھا، تو اللہ کی آیت کا انکار تھا۔ یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر بھی قرآن کی طرف آؤ کہا جا رہا ہے، اس کو جھٹلا رہے ہیں، اس کا انکار کر رہے ہیں۔ تو یہاں بھی قرآن آیات ہے، دونوں طرح سے، ادھر بھی وہ نشانی، اس کو انہوں نے جھٹلایا، اور یہاں پر بھی قرآن اس کو جھٹلا رہا ہے۔ تو لا یصلاھا الا الاشقى، یعنی صرف اور صرف اس میں جہنم میں جلے گا، داخل ہوگا کون؟ اشقا۔ اور کون ہے یہ اشقا؟ اس کی صفت آ رہی، الذی کذب وتولی، الذی، جس نے، کذب، جھٹلایا، وتولی، اور منہ موڑا، جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا۔ کس سے منہ موڑا؟ حق سے، خیر سے، دین سے، شریعت سے۔ تو پھر وہ کیا ہوگا؟ وہ یصلا ہوگا، یعنی جہنم میں داخل ہوگا۔ پھر کیا ہے اس کے برعکس؟ وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، اور ان قریب بچا لیا جائے گا اس سے، یعنی جہنم سے، کون؟ الاتقى، سب سے زیادہ متقی، سب سے زیادہ بچنے والا گناہ سے، یعنی اس آگ سے سب سے زیادہ جو پرہیزگار ہوگا وہ دور رکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ غور کریے یہاں پر، اب آپ دیکھیے پچھلی آیت جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ لا یصلاھا الا الاشقى، ٹھیک ہے، یعنی نہیں داخل ہوگا اس میں مگر اشقا، یعنی صرف اور صرف جہنم میں اشقا جائے گا، تاکید ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ لا یجنبها الا الاتقى، نہیں بچا لیا جائے گا اس سے مگر صرف اتقى، یعنی جہنم سے صرف اور صرف متقی ہی بچا لیے جائیں گے، جو سب سے زیادہ تقوی اختیار کریں گے انہی کو بچا لیا جائے گا، ایسا نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے۔ لا اور الا حسر جو ہے نا، وہ نہیں آیا یہاں پر، اشقا میں آیا ہے، یہاں پر نہیں آیا ہے۔ اب اس میں بھی دیکھیے کتنی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ صرف متقی اس سے بچا لیے جائیں گے جہنم سے، یعنی کچھ اور لوگ بھی بچائے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ صرف کیا کہا؟
वसयुजन्नबुहल अतqa, और बचा लिए जाएंगे उससे यानी आग से, जहन्नुम से, अल अतqa, जो सबसे ज्यादा मुत्तकी हैं, परहेजगार है। अल्लाह ताला हमको सबसे ज्यादा मुत्तकी परहेजगार बनाए, अतqa बनाए। कुरान की लैंग्वेज देखिए आप। हम्म, ये जब हम ऐसे पढ़ते हैं ना तो ईमान में और ज्यादा इजाफा होता है और मोहब्बत होती है कुरान से। तो वसयुजन्नबुहल अतqa, और जन्नबा इससे पहले भी गुजरा है ना। जीम नून बा, जन्नबा किसको कहते हैं? पहलू को, साइड को। साइड कब करते हैं? किसी को टर्न करना है, राइट, किसी को एक तरफ कर देना, राइट। तो एक तरफ कर दिया जाएगा मुत्तकी को। जैसे देखिए कोई कोई खतरनाक चीज को छू रहा है, हम्म, कोई इलेक्ट्रिक शॉक है, वहां पर वो जा रहा है, तो अब वो छूने वाला है उसको, तो हम क्या करते हैं? उसको साइड से खींच लेते हैं, उसको पकड़ के साइड में कर देते हैं ना। क्यों? ताकि वो उस खतरे से बच जाए। इसी तरह क़यामत के दिन भी मुत्तकी लोगों को जहन्नुम से एक तरफ कर दिया जाएगा। हम्म, वसयुजन्नबुहल अतqa, उनको एकदम साइड से उनको एक तरफ हटा दिया जाएगा। वैसे भी देखिए जहन्नुम पर से सबको गुजरना है, राइट। क्या आता है कुरान में? व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, यानी तुम में से हर एक को उस पर से गुजरना है, वारिद होना है। और क्या आता है? सुम्मा नुनज्जिल लज़ीना तक़व व नज़रु ज़ालिमीन फ़ीहा जिसिया, फिर हम उन लोगों को निजात बख्शेंगे जिन्होंने तकवा इख्तियार किया होगा, और अपनी जानों पर जुल्म ढाने वालों को उसी में, यानी उसमें घुटनों के बल गिरा देंगे। जिसिया घुटनों के बल बैठने को कहते हैं, उकड़ू है शायद, तो उसमें घुटनों के बल गिरा हुआ छोड़ देंगे जालिमों। तो मुत्तकी लोग जहन्नुम से हटाकर एक तरफ कर दिए जाएंगे, उनको बचा लिया जाएगा, राइट। वसयुजन्नबुहल अतqa, तो यहाँ पर अतqa है यानी वो लोग जो सबसे ज्यादा परहेजगार हैं, जो अपनी जिंदगी में बुराइयों से, हराम कारियों से, गलत चीजों से बचते हैं। हम्म, और आता व तखा, ये सब कुछ करते हैं, देने के बाद भी डरते हैं। हम्म, तो इन सबको बचा लिया जाएगा, अल्लाहुम्मा जान्ना मिन्हुम। और क्या है? अल्लज़ी युअती मालहू यतज़क्का, अल्लज़ी वो जो युअती देता है, मालहू अपना माल, यतज़क्का क्यों देता है? कि पाकीज़गी इख्तियार करे। जो अपना माल देता है अल्लाह ताला की राह में ताकि पाकीज़गी हासिल करे, पाक होने के लिए अल्लाह ताला की राह में खर्च करता है। पाक होने से क्या मुराद है? पाक होना मतलब तज़किया करना, जो भी अंदर की जो बुराइयां हैं उसको निकालना। तो वो तज़किया हासिल करने के लिए माल खर्च करता है। तो क्या पता चलता है इससे? सदका करना, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना इंसान को गुनाहों से पाक करता है, उसके दिल को साफ करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हुक्म दिया गया है ना कुरान में, क्या? कि तुम उनके मालों का सदका कबूल कर लो और उससे तुम उनको पाकीज़ा बनाओ, राइट? व तुज़क्कीहिम बिहा, यानी वो सदक़े के ज़रिए से उनको क्या करो? उनका तज़किया करो। इसी तरह ज़कात का भी लफ्ज़ आता है। ये भी क्या है? पाकीज़गी, इज़ाफ़ा। ज़कात के माने क्या है? बढ़ोतरी, इज़ाफ़ा, राइट? यानी ज़कात भी क्या करता है? माल को पाक करता है, इंसान की रूह का भी तज़किया करता है, ठीक है? हमने इससे पहले पढ़े ना, क़द अफ़लह मन तज़क्का, कामयाब हो गया वो जिसने अपने आप को पाक किया। तो यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं अल्लाह ताला? अल्लज़ी युअती मालहू यतज़क्का, यानी वो जो अपना माल देता है ताकि तज़किया हासिल करे, पाकीज़गी हासिल करे। करेक्ट? तो इससे मालूम होता है कि माल खर्च करने का असल मकसद ये होना चाहिए कि इंसान अपने नफ्स को पाक करे, ना कि किसी पर एहसान जताए। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वमा लि वमा लि अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा, वमा और नहीं, ली अहदिन किसी एक के लिए, इंदहु उसके पास, मिन निअमतिन तुजज़ा नेमत में से, तुजज़ा जिसका बदला दिया जाए। उस पर किसी का कोई एहसान नहीं जिसका बदला उसे दिया जाए। क्या मतलब है इसका? उस पर किसी का कोई ऐसा एहसान नहीं है जिसका वो बदला चुका रहा हो। right? यहाँ ये बात समझाई जा रही है कि खर्च करना मुख्तलिफ तरह का होता है। एक खर्च वो है जो इंसान अपने ऊपर करता है,
दूसरा क्या है, दूसरों पर करता है खर्च, राइट? जब इंसान दूसरों पर खर्च करता है तो उसमें भी दो सूरतें होती हैं। दूसरों पर खर्च कर रहे हैं, एक सूरत ये हो सकती है कि बदले के तौर पर खर्च कर रहे हैं, यानी किसी ने आपके साथ कोई भलाई की, कोई आपका काम कर दिया, तो आप भी उसके बदले में उसके साथ भलाई कर रहे हैं, राइट? किसी ना किसी शक्ल में उसकी मदद कर रहे हैं, तो ये क्या है, अदला बदली, राइट? ये एक सूरत हो सकती है। दूसरा, बिला बदला खर्च करना, बगैर बदला के खर्च करना, यानी आप ऐसे शख्स पर खर्च कर रहे हैं जिसने आपके साथ कोई एहसान नहीं किया, हाँ? और जिससे आपको किसी फायदे की उम्मीद भी नहीं, उसने किया भी नहीं और कुछ उससे एक्सपेक्ट भी नहीं करते हैं आप, उम्मीद भी नहीं करते हैं, उस पर आप खर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पर ना दूसरी किस्म की बात हो रही है, ठीक है? असल तकवा या अत्तक़ा का जो दर्जा है ना, मुत्तक़ी वो है जो बुराइयों से बचता है, और अल्लाह की रज़ा के लिए वहाँ खर्च करता है जहाँ से उसे दुनिया में कोई फ़ायदा या बदला मिलने की उम्मीद नहीं होती, राइट? आम तौर पर हम क्या करते हैं? उन्हीं लोगों पर खर्च करते हैं, जिनसे हम हमारा कोई ताल्लुक होता है, या फिर जिन्होंने हम पर कोई एहसान किया होता है। लेकिन यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, वो शख्स इसलिए खर्च नहीं करता कि किसी का एहसान चुकाना है। उसके दिल में सिर्फ़ एक नियत होती है कि अल्लाह की रज़ा हासिल करना, अपने नफ्स को पाक करना, अपने आप का तज़किया करना, राइट? आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इल्ला इब्तिगाअ वजहि रब्बिहिल आला वलसौफ यरज़ा, इल्ला इब्तिगाअ सिवाय, इब्तिगाअ वजहि रब्बिही पूरा मुरक्कब पेचीदा मुरक्कब इज़ाफ़ी, सिवाय तलाश करना अपने रब का चेहरा, अल आला वो रब कैसा है? बहुत आला है, राइट? सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने रब का चेहरा चाहने के लिए वो माल खर्च करता है, और वो रब आला का, रब्बे बरतर का चेहरा चाहते हुए माल खर्च करता है, ठीक है? वलसौफ यरज़ा, यकीनन अनक़रीब जल्द उससे राज़ी होगा। तो वो खर्च किस लिए करता है? अपने रब्बे आला की रज़ा के लिए। यानी वो ये सब कुछ इस नियत से करता है कि उसे अपने बुलंद व बरतर रब की रज़ा चाहिए, उसको राज़ी करना, ठीक है? देखिए हमारे सामने मिसाल मौजूद है, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, उनका वो वाक़या आता है ना कि अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या करते थे? वो कमज़ोर गुलाम खरीद कर उनको आज़ाद करते थे। तो एक दिन उनके वालिद ने कहा था ना अबू कुहाफ़ा कि मैं ये देखता हूँ कि तुम कमज़ोर और गरीब गुलाम लेकर खरीद कर उनको आज़ाद करते हो। अगर तुम ताकतवर नौजवान गुलाम लेते, उनको आज़ाद करते तो वो तुम्हारे कल कुछ काम आते, तुम्हारी कुछ मदद करते। तो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या जवाब दिया था? उन्होंने ये कहा था कि मैं इनसे किसी बदले की उम्मीद नहीं रखता। मैं तो ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए करता हूँ। तो कुरान में यही कहा जा रहा है, वलसौफ़ यरज़ा, और ज़रूर अनक़रीब वो राज़ी हो जाएगा। राइट? मतलब ये कि अल्लाह ताला उसको ऐसा अजर और ऐसी नेमत अता करेंगे कि वो अल्लाह की जो अता है ना, उस पर राज़ी हो जाएगा, और अल्लाह भी उससे राज़ी हो जाएगा। कुरान में क्या आता है? रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया और वो भी अल्लाह से राज़ी हो गए। वलसौफ़ यरज़ा, अल्लाह ताला हमको भी अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह के चेहरे के लिए खर्च करने वाले बनाए। तो ये है सूरह लैल। तो सबसे पहले तो क्या कहा गया है इस सूरे में? हुँ, कसम खाई गई है, उनको गवाह बनाया गया है रात दिन को, और उनके चेंजेस जो है वो भी वाज़ेह है, राइट? उनका जो फ़र्क है, रात के अपने असरात हैं, दिन के अपने असरात हैं। रात एक अंधेरे की अलामत है, दिन रोशनी की, राइट? इसी तरह इंसान भी अपनी ज़िंदगी में कभी अंधेरा होता है, कभी रोशनी होती है, राइट? फिर इन्ना सअयकुम लशत्ता, तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ हैं, हर एक को अलग-अलग मिज़ाज का बनाया है, और औरत का मिज़ाज अलग, मर्द का अलग। फिर नेकी और बदी के रास्ते के अंजाम मुख्तलिफ हैं। नेकी के रास्ते पर चलेगा तो उसका अंजाम अलग होगा, बुराई के रास्ते पर चलेगा तो अंजाम मुख्तलिफ, ठीक है? फिर बुख़्ल की भी मज़म्मत की गई, सखावत की तरफ तरग़ीब दिलाई गई, हैं? जैसे इससे पहले भी आया था ना, यतीम, मिस्कीन, मोहताजों का ख़्याल रखने के लिए, हैं? खाना खिलाना, सफ़ा करना, ज़रूरतमंदों की मदद करना, ये भी क्या है? बहुत बड़ी नेकी है। तो यहाँ भी क्या कहा गया है? वो भी क्या करता है? अल्लाह की राह में देता है, हुँ? आता, और देकर डरता है, ये बहुत बड़ी सिफ़त है देखिए। फ़अम्मा मन आता वत्तक़ा, देना
ہم میں کیا ہوتا ہے کہ ہم دیتے ہیں، دے کے بعد نا بھول جاتے ہیں۔ ہوں؟ تو دینا اور اس کے بعد ڈرنا، بچانا اپنی نیکیوں کو، نیکیوں کی حفاظت کرنا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چلیے درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ربنا تقبل وعلیکم منا السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔